Oh,
بھائی کتنے کلو بادام کی اتنی سردائی بنی ہے؟ ایک کلو کی. ایک کلو بادام؟ ہاں جی ایک کلو بادام ہے. اور اس میں کیا کیا ڈالا آپ نے؟ الائچی. الائچی ہے؟ ہاں کالی مرچ ہے. کیا جی؟ کالی مرچ. کالی مرچ, الائچی, کالی مرچ, بادام اور زیرا. زیرا ہاں سونڈ. چار مغز. چار مغز بادام. اب اس کے بعد تیار ہو گئی ہے یہ؟ بالکل تیار. بالکل تیار ہو گئی ہے. کتنے کا گلاس دیتے ہو؟ چھوٹا 30 کا, بڑا 50 کا. چھوٹا 30 کا, بڑا 50 کا. ہاں جی. یا بالکل تیار ہے؟ ہاں. ارے یار کٹ.